دوسرا کے متعلق اس کے بیان میں، اور وہ بیان جو پاکستانی ہیموپیتھس کی کتابوں سے ملتا ہے، جو پاکستانی ہیموپیتھس رائٹرس کے تحریروں سے ملتا ہے، اس میں تضاد ہے بہت. بعض ہیموپیتھس میرا خیال اس میں ہو سکتا ہے اسٹڈی کریں کینسر بھی، تو اس میں بھی یہ لکھا ہو دوسرا کے متعلق کہ اس کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہیے زیادہ، اور ریئرلی ریپیٹ کیا جائے. چنانچہ تمام اپنے تجربے میں پاکستان میں بہت ڈرتے اس کو ہفتے میں ایک دو دفعہ تھرٹی میں دے دیتا تھا، تو بہت زیادہ ضرورت جو دکھائی تو ایک دفعہ روزانہ دینے لگا. اور یہ جو ڈاکٹر ہے یہ اس کے بالکل برعکس بات کر رہا ہے، کہتا ہے اس کو جتنا مرضی ریپیٹ کرو کوئی فرق نہیں پڑتا، فائدہ ہی ہوتا ہے. اب کون سی بات صحیح ہے؟ یہ بھی ضروری بات ہے. اپنے اوپر کسی پر آپ نے کیوں ریپیٹ کیا اس مشورے کے خلاف جو عموماً ڈاکٹر دیتے تھے؟ رسک ملا آپ نے بھی پڑھا ہوا تھا نا یہی، اس لیے وہ جو تجربہ اس کے بعد غلط ہے. پھر قطعی طور پر پاکستان میں جو ریپیٹ ہونے پر فائدہ ہی دیکھا گیا ہے، نقصان کوئی نہیں. یہ ہو سکتا ہے کہ کالی کھانسی چونکہ بار بار دورہ کرنے والی چیز ہے، یوز کر کے پھر آ جاتی ہے، تو بعض ہیموپیتھس نے یہ سمجھاؤ کہ ڈروسلا کا رد عمل ہو گیا ہے، ہمیں زیادہ دے دیا ہے اس لیے مرض واپس آ گیا ہے. یہ ممکن ہے غلط تاثر ہوگا، مگر یہ جو کہتا ہے یہ مجھے زیادہ ڈپینڈیبل لگتا ہے، کیونکہ اس کے مطلب جو میں نے اسٹڈی کی لکھی ہیں بہت سی ایسی ہیں جو میرے اپنے تجربے کے ساتھ کورابوریٹ کر گئی ہیں. جو میرا تجربہ تھا وہی اس کا بھی تجربہ ہے، اور بہت سے کئی ایسی جگہ ہیں جہاں اس کا تجربہ ہے میرا نہیں ہے، مجھے پتہ نہیں وہاں کچھ، لیکن اختلاف نہیں کہیں الا ماشاء اللہ بہت معمولی ہے. اس سے مجھے یقین ہے کہ یہ جو کچھ کہہ رہا ہے یہ درست ہوگا. سمجھ گئے بات؟ تو دوسرے کے متعلق یہ تاثر مٹا دینا چاہیے کہ اس کو دہرایا یا بار بار تو نقصان ہوگا. اچھا شکر ہے. ہمارے یہاں سے روزے صاحب کہتے ہیں کہ لازمی ہے کہ دوسرے کا نقصان بھی ہو سکتا ہے. میں نے بارہا اس کو دہرایا ہے مریضوں میں، اور کوئی نقصان نہیں بلکہ فائدہ ہی ہوا ہے. یہی آپ کی فائنڈنگ ماشاء اللہ. اس کا نام ہے روٹنڈی فولیا، ڈروسلا روٹنڈی فولیا جس کا ٹیکنیکل نام ہے. یہ 30 اور 200 دونوں طاقتوں میں دیتا ہے، اور کہتا ہے کہ اٹس آلموسٹ اسپیسیفک فار وھوٹنگ کاف. کالی کھانسی کے لیے اس کو روٹین کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے، خصوصی تعلق ہے. اٹ کین بی ریپیٹڈ وداؤٹ ہارم. ساتھ ہی دوسری بات بھی کیا گیا ہے عجیب سی، کہ ایز اے رول اٹ از پروبیبلی بیسٹ گیون ایز اے سنگل ڈوز اینڈ دین دا ایفیکٹس اسیسڈ ویکلی. ہارم تو کہتا نہیں ہے، لیکن آئیڈیل یہی ہے کہ اس کو سنگل ڈوز میں دیا جائے. اگر سنگل ڈوز میں دینا ہے اور ویکلی اسیسمنٹ کرنی ہے تو ریپیٹیشن کہاں سے ہو جائے گی پھر. اس لیے وہ تب پاسبل ہے کہ اگر 200 میں دیا جائے تو وہ عام طور پر ایک ویک تک اپنا اثر دکھاتا ہے، دکھاتی ہے 200 کی پوٹینسی. کاکس کیکٹا اور کالی کاپ کہتا ہے یہ دونوں بھی کالی اس میں کاف میں کالی کھانسی میں مفید ہیں. کالی کاپ بھی مفید ہے، یہ ٹھیک ہے. بہت سی اور بھی دوائیں مفید ہوتی ہیں، کاربویج کی ضرورت پڑتی ہے، وہ سب پیلیٹیو ہیں. پیلیٹیو سے مطلب ہے وہ مرض کی شدت میں کمی پیدا کر دیتی ہیں. اصل میں اس کے کالی کھانسی کے مریض کو صرف کالی کھانسی کے نقطۂ نگاہ سے زیر نظر نہیں رکھنا چاہیے. کالی کھانسی کے نتیجے میں جو دوسری کمپلیکیشنز پیدا ہوتی رہتی ہیں ان کے علاج کے لیے کالی کھانسی کے علاوہ بھی آپ کو ضرورتیں پڑیں گی، کیونکہ کالی کھانسی کافی زخمی کر دیتی ہے ساری نالی کو.
دماغ پر بھی اثر پڑتا ہے، کلاٹنگ کے بھی خطرے پیدا ہو جاتے ہیں، آنکھ پہ پریشر ڈیولپ ہو جاتے ہیں. اس لیے جو اس کے دائیں بائیں ماحول میں اثرات پیدا ہو رہے ہیں ان پر نظر رکھتے ہوئے اگر کچھ اور مزید دوائیں دی جائیں تو اس کو کہتے ہیں پیلیٹیو ٹریٹمنٹ. وہ ٹریٹمنٹ کالی خاص کے ساتھ اس کے ساتھ ضروری ہے. اور دوسرا اور ایک اور ہے پیٹوسین. یہ دوا بھی اس میں کالی کھانسی میں نے اچھی دیکھی ہے. پیٹوسین کالی کھانسی کا ہی زہر ہے جس سے دوائی بنائی گئی ہے. اس میں تو یقیناً بار بار نہیں دینا مناسب نہیں ہے. 200 میں اگر دی جائے تو ایک دفعہ ہفتے میں کافی ہوگی یا 10 دن میں ایک دفعہ، مگر اس کے کور کے نیچے دوسری دوائیں زیادہ اچھا کام کرتی ہیں.